قرآن میں کئی جگہ یہ بات بتائی گئی. مثلا دیکھیے ایک آیت ہے, لا یسمعون فیہا لغوا ولا تاثیما الا قیلا سلاما سلاما. اس میں تین لفظ آیا ہے کہ جنت والوں میں کا کریکٹر ہوگا, تین لفظ آیا, لا یسمعون فیہا لغوا ولا تاثیما الا قیلا سلاما سلاما. یہ جنت میں لوگ نہیں سنیں گے نیوسنس, کوئی بھی نیوسنس والی بات وہاں نہیں سنائی دے گی. لغ پتا ہوتا نیوسنس, تاثیر کمارے گناہ, ایک ہے نیوسنس اور ایک ہے گناہ کی بات. تو وہاں نہ تو کوئی نیوسنس بکھرے گا نہ کوئی گناہ کام کرے گا, بلکہ وہاں کیا ہوگا, پیس پیس پیس. پیس کا مطلب نہیں کہ ہر وقت السلام علیکم ہر وقت السلام علیکم, نہیں, پیس کا مطلب کہ آپ کے دل میں ہر دوسرے انسان کے لیے پیس ہو, ہر دوسرے انسان کے لیے پیس, ہر دوسرے انسان کے لیے پیس. یہ قلبی اسٹیٹ کی بات ہے, لپ سروس کی بات نہیں ہے. ادھر سے نکلے تو السلام علیکم, ادھر سے نکلے تو السلام علیکم, بالکل ڈیٹیکٹر بات. اللہ قیل سلام السلامہ لفظ قیل جو کہ اس میں لوگ سمجھتے ہیں کہ ہر وقت السلام علیکم کہنا, یہ مطلب نہیں ہے. ہر وقت اگر السلام کو کہا جائے تو ایک شور پیدا ہو جائے گا سارے جنت میں, لوگ زندگی مصیبت بن جائے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے دل میں, آپ کے بائن میں, آپ کے روح میں بالکل رچ بس گیا ہو امن پیس دوسرے انسان کے لیے. دوسرے انسان کے لیے آپ اپنے پورے وجود کے ساتھ پیسفل انسان ہو, پیسفل انسان. تو غور کیجئے کہ جب کرائٹیرین یہ ہے کہ جنت میں آپ کو رہنا ہے پیسفل انسان بن کر, تو آپ غور کیجیے کہ کتنا ضروری ہے کہ آپ کے اندر پیسفل کریکٹر ہو, آپ سیریس ہوں, آپ بہت زیادہ سنجیدہ ہوں, دوسرے انسان کے لیے آپ بہت زیادہ خیرخواہ ہوں. یہ سب اپنے آپ ہی سب صفتیں آئیں گی. تو جنت میں ہر آدمی کا یہ حال ہوگا کہ وہ اس سے نیوسنس کا تجربہ نہیں ہوگا, کسی کو وہاں شور نہیں کرے گا, وہ کسی کے لیے گناہ والی بات نہیں کرے گا, سب کے لیے اس کے دل میں پیس ہوگی. ایسی سوسائٹی. تو یہ ایسی ایک ہر انڈیویجول کو, ہر انسان کو یہ کرنا ہے کہ اپنے اندر ایسی پرسنالٹی ڈیولپ کرے, ایسی پرسنالٹی ڈیولپ کرے اپنے اندر, تب وہ جا کر کے انٹری پائے گا پیراڈائز بننے. نہیں